अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ साथियों, मोहम्मद अरबी पढ़ने से पहले एक दफ़ा दुरूद पाक अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। तो हमने अब तक ये पढ़ा कि कुस्सा कुलाब के बेटे थे और कुलाब इस्माइली ख़ानदान से थे, यानी हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के ख़ानदान से। और कुस्सा वो पहले शख्स थे जिन्होंने सरज़मीन काबा पर पहली इमारत दारुन नदवा तामीर करवाई। फिर हमने देखा कि कुस्सा ने किस तरह हाजियों की मेज़बानी के लिए अहम ओहदे मुकर्रर किए और अरब में इन ओहदों का हुसूल खुशबख्ती की अलामत समझा जाता था। और फिर चचेरे भाइयों में इन ओहदों के हुसूल के लिए जंगों की नौबत तक आ गई। और हमने ये भी देखा कि फिर कुस्सा के बुढ़ापे के बाद कुस्सा के बेटे अब्दुद्दार के हाथ में ये ओहदे आ गए। और उसके बाद हमने पढ़ा था कि कुस्सा के एक और बेटे थे अब्द मनाफ, और अब्द मनाफ जो थे वो असर रसूख में और स्ट्रेंथ में, ताकत में, और अपने जो सारी उनकी दौलत थी, जायदाद थी, और मुआशरे पर उनका जो रोब था, इन सारे पहलुओं में वो अपने भाई अब्दुद्दार से बढ़ के थे। और उसके बाद अब्दुल मनाफ के एक बेटे थे हाशिम। हमने पिछले वीडियो में सुना कि अब्दुल मनाफ के जो बेटे हाशिम थे वो बहुत ही ज़्यादा लोगों के फेवरेट थे, पसंदीदा इंसान थे और लोगों में बहुत हरदिल अज़ीज़ थे। और उनकी वो क्यों इतने हरदिल अज़ीज़ थे, क्यों लोगों को इतने पसंद थे और लोग उन पे जान क्यों छिड़कते थे, उनकी तबीयत, उनकी आदत और उनकी नेचर की वजह से। वो उन्होंने अपने दादा की सुन्नत को जारी रखा, अहले मक्का की तरक्की के लिए बहुत सारे काम किए, बहुत सारे इस्लाहात मुतारिफ़ कराएँ, इकॉनमी को पॉलिश किया और अहले मक्का के बिज़नेस यानी माली हालत को बेहतर बनाने के लिए, तिजारत को फ़रोग़ देने के लिए बहुत ज़्यादा भाग दौड़ की। और फिर हमने ये देखा कि जो हाशिम थे अब्दुल मनाफ के बेटे, उन्होंने लोगों को दूसरे कबीलों में चक्कर लगाए, विज़िट किए, उनको कहा, उनसे रिक्वेस्ट की और उनसे मुआहदे किए, सियासी मुआहदे किए, मुआशी तिजारती मुआहदे किए। और उस दौर में चूँकि जैसे मैंने आपको पहले बताया कि काफ़िलों को लूटना एक मामूल की बात थी, तो जो काफ़िले तिजारत के लिए जाते तो रास्ते में उनको लूट लिया जाता, और ये तिजारत के राह में, तरक्की की राह में एक बहुत बड़ी रुकावट थी। तो हाशिम की नज़र वो माशाल्लाह बहुत दूरअंदेश थे, उन्होंने सारे एस्पेक्ट्स को, सारे पहलुओं को बहुत बारीक बीनी से देखा और वो तमाम हर्डल्स, वो तमाम रुकावटें जो कि अहले मक्का की तिजारत के फ़रोग़ की राह में हाइल थीं, उन्होंने उन तमाम रुकावटों को दूर करने के लिए हद्दुल इम्कान कोशिश की। तो आज ये तो था सारा प्रीवियस रिव्यू, पिछला सारा जो अब तक हमने सुना मोहम्मद अरबी के जो पिछला सारा हमने पढ़ा अब तक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत से पहले, उनके आने से, इस दुनिया में तशरीफ़ लाने से पहले, उनके हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद से वो जो टाइम ड्यूरेशन था उसमें सारा कुछ क्या क्या होता रहा, हम वो अभी तक पढ़ रहे हैं। फिर हम बनु हाशिम के कबीले से पहले तक पहुंच चुके हैं और अब हम हाशिम के बारे में पढ़ रहे हैं। और आज मैं आपको एक और इंटरेस्टिंग बात बताऊं इस हवाले से कि एक बार का वाक़या है कि मक्का में ज़बरदस्त कहत पड़ गया और जो हाशिम थे वो बहुत नरम दिल के थे और अहले मक्का की तरक्की के लिए, लोगों की खिदमत के लिए, उनके फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए, लाइक उनकी तिजारत, उनके कारोबार को तरक्की देने के लिए वो हर वक्त दिन रात बिज़ी रहते, हर तरह की कोशिश करते। तो एक दफ़ा जब बहुत ज़बरदस्त कहत पड़ गया मक्का में, तो हाशिम ने क्या किया, उन्होंने शोरबे में ज़्यादा सारा शोरबा बनवाया और रोटियां चूरा कर दी उसमें। उनका पर्पस यकीनन यही होगा, शोरबा ज़्यादा लोगों में तकसीम हो सकता है, तो उन्होंने शोरबे में रोटियां चूरा की और लोगों को खिलाई। तो ये तो उनकी खिदमत का तरीका था कि लोगों को किस तरह भूख से बचाया जाए, और भी बहुत कुछ उन्होंने यकीनन किया होगा। तो उसी वक्त से उनका लक़ब हाशिम पड़ गया। उनका असल नाम उमरू था, हाशिम का असल नाम उमरू था, लेकिन उनका लक़ब हाशिम क्यों पड़ा? एक्चुअली हाशिम के मानी है चूरा करना और हाशिम के मानी है चूरा करने वाला। और हाशिम का ये लक़ब इस तरह से मशहूर हुआ कि उसने असल नाम को दबा दिया, यानी असल नाम जो उमरू था वो नाम किसी को याद ही नहीं रहा और सब उन्हें हाशिम कहने लगे।
تو ہاشم جو تھے تجارت کی فروغ کے لیے بھی کام کرتے تھے، لوگ اپنے ساتھ ساتھ لوگوں کے لیے بھی ان کو مضبوط مستحکم بنانے کے لیے بہت زیادہ ایفرٹس کر رہے تھے۔ ایک سال یوں ہوا کہ ہاشم تجارت کے لیے شام گئے، ساتھ میں تاجروں کا پورا قافلہ تھا۔ واپس ہوئے تو یثرب سے گزر ہوا۔ یثرب مدینہ منورہ کا پرانا نام ہے یثرب۔ تو اس کو وہاں سے گزرے تو قافلے میں کچھ تاجر بھی تھے یثرب کے، جن کو وہاں کی خاتون نے، ایک معزز خاتون نے اپنا مال تجارت دے کر بھیجا تھا۔ جیسے وہاں کا رواج تھا نا کہ جو خواتین خود نہیں ڈائریکٹ جاتی تھیں تجارت کے لیے، تو وہ بزنس لیڈیز تھیں، یعنی بزنس وومن تھیں، وہ تجارت کرنا چاہتی تھیں، مال و دولت والی ہوتی تھیں، تو وہ کسی قابل بھروسہ انسان کو یا کسی اچھے جس پہ ٹرسٹ کرتی تھیں، ذمہ دار انسان کے ہاتھ اپنا مال تجارت بھیجتی تھیں اور تجارت کرتی تھیں۔ تو اسی طرح ایک خاتون تھی وہاں پہ، انہوں نے یہ کچھ تاجروں کو اپنا مال تجارت دے کر بھیجا تھا۔ تو جب ہاشم کا قبیلہ جو قافلہ تھا وہ یثرب پہنچا تو وہ عورت اپنے تاجروں کے پاس آئی اور سفر کی رودات پوچھنے لگی، یعنی کیا بیچا، کیا خریدا۔ ان کی باتوں سے ایسا لگتا تھا جیسے کوئی بہت ہی ہوشیار، تجربہ کار، فہم و فراست رکھنے والی، باتدبر اور باتدبیر خاتون ہو۔ یعنی ہاشم یہ سب دیکھ رہے تھے، دل ہی دل میں ان کی اس خاتون کی فراست کی، فہم کی ان کی داد دے رہے تھے کہ کس قدر ذہین اور سنجیدہ اور عقل مند خاتون ہیں، اور کس طرح ان کی ذکاوت اور فطانت سے بھرپور ہیں۔ تو ان کے چہرے پہ شرافت اور سنجیدگی کا نور دیکھ کر ہاشم جو تھے بہت مسحور ہوئے، اور انہوں نے تاجروں سے پوچھا کہ یہ خاتون کون ہے۔ تو تاجروں نے تفصیلی جواب دیا، انہوں نے کہا یہ سلمہ ہے، ان کے باپ کا نام عمرو ہے، خزرج کا ایک خاندان ہے بنی نجار، یہ اسی خاندان سے ہیں۔ تاجروں نے یوں کہہ کے پورا تعارف کرا دیا۔ ہاشم نے پوچھا کیا یہ شادی شدہ ہیں؟ تو جواب آیا نہیں، البتہ یہ اپنے ہاں کی بہت معزز معتبر خاتون ہیں، اور یہ چاہتی ہیں کہ کوئی ایسا شوہر ہو جو ان کی آزادی کو سلب نہ کرے، یعنی وہ اپنی آزادی کو مجروح کرنا گوارا نہیں کرتی۔ تو ہاشم نے کہا ان سے پوچھو کیا وہ مجھے اپنے زندگی کے ساتھی کے طور پہ پسند کریں گی؟ تو ان خاتون محترم سے پوچھا گیا تو وہ تیار ہو گئیں، کیونکہ وہ ہاشم کو بہت اچھی طرح جانتی تھیں، انہیں معلوم تھا کہ قوم میں ہاشم کا کیا مقام ہے۔ چنانچہ ہاشم سے ان کی شادی ہو گئی اور وہ سلمہ کو لے کر مکہ چلے آئے۔ پھر پیارے ساتھیوں وہاں ہاشم سلمہ کے ساتھ کچھ عرصہ رہے، پھر وہ یثرب واپس آ گئیں، یثرب یعنی مدینہ واپس آ گئیں، اور وہاں ان کے ہاں ایک بیٹا ہوا جس کا نام انہوں نے شیبہ رکھا۔ اس کے بعد کئی سال گزر گئے، اور پھر ایک سال گرمیوں میں تجارتی قافلہ چلا، ساتھ میں ہاشم بھی گئے۔ شام میں ایک مقام ہے غزہ، وہاں پہنچ کر ہاشم انتقال کر گئے، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ اب سارے عہدے مطلب کے ہاتھ میں آ گئے۔ مطلب کون تھے؟ مطلب ہاشم کے بھائی تھے۔ تو یہ چیز ذہن میں رکھیے گا کہ مطلب جو تھے وہ ہاشم کے بھائی تھے، اور ہاشم کون تھے؟ عبد مناف کے بیٹے تھے۔ اور عبد مناف کون تھے؟ ابھی آپ نے سارا بیک ٹو بیک اس کو ریوائز کرنا ہے، دیکھنا ہے کہ ہم کہاں سے سلسلہ چلا آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ انشاءاللہ تعالی ہمارے نالج میں اضافہ ہوگا۔ تو جو شیبہ تھے، یعنی جو ہاشم اور سلمہ کے بیٹے شیبہ تھے، وہ پھر رشتے میں کیا لگے؟ مطلب کے بھتیجے، جی۔ تو یہ جو شیبہ تھے وہ یثرب میں یعنی مدینہ میں، اس وقت کا یثرب جو تھا وہاں پہ اپنی ماں کے پاس رہتے تھے، اپنی والدہ کے پاس رہتے تھے۔ جب ہاشم کا انتقال ہو گیا، یعنی شیبہ کے والد کا ہاشم کا انتقال ہو گیا، تو مطلب کو اپنے بھتیجے کی بہت فکر ہوئی۔ سو انہوں نے طے کیا کہ میں اپنے بھتیجے کو واپس مکہ لاؤں گا، تاکہ کیونکہ یہاں اس کا دھدیال تھا، باپ کا پورا خاندان تھا۔ سو مطلب اس غرض سے یثرب گئے، اور اپنی بھابھی سلمہ سے ملاقات ہوئی اور بولے کہ ماشاءاللہ میرا بھتیجا بڑا ہو چکا ہے، ہاتھ پیر مضبوط ہو چکے ہیں، میں چاہتا ہوں کہ اب میں اسے اپنے پاس لے جاؤں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ حسب و نسب کے اعتبار سے قوم میں ہمارا بہت مقام ہے، وہاں وہ عزت سے رہے گا، یہاں تو بیچارہ پردیس میں پڑا ہے۔ یہ سن کر ان کی بھابھی یعنی ہاشم کی بیوی سلمہ بولیں
کہ میرے بیٹے کی جدائی میرے لیے موت ہے، لیکن مجھے یہ بھی پسند نہیں کہ وہ اپنے بزرگوں سے جدا رہے۔ تو آپ اسے پوچھ لیں کہ اس کی کیا خواہش ہے۔ تو پیارے ساتھیوں، آج کے لیے ہم اتنا ہی دیکھتے ہیں، پھر انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گی کہ پھر ان کے اب جو مطلب تھے، ان کے بھتیجے شیبہ نے اپنے چچا جان کو کیا جواب دیا، کہ وہ اپنی والدہ کے ساتھ رہنا پسند کریں گے یا وہ اپنے چچا جان کے ساتھ اپنے خاندان میں واپس لوٹ جائیں گے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، اسی سلسلے کو جاری رکھیں گے۔ تب تک مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔